मुशायरा, हम्द, नज्म आदि की वीडियो पाने के लिए नीचे लिखे लाल रंग में सब्सक्राइब को टच करें और नई नई वीडियो पाते रहें। बहुत ही सोच समझ के कदम रखो इसमें, बहुत ही सोच समझ के कदम रखो इसमें। अरे नात कोई है, सरकारी काम थोड़ी है। बहुत ही सोच समझ के कदम रखो इसमें, नात कोई है, सरकारी काम थोड़ी है। मेरे दोस्तों, बिहार के शायर ने यूं कहा कि घर में आने वाला हर कोई मेहमान थोड़ी है, घर में आने वाला हर कोई मेहमान थोड़ी है। अरे लगा ले जो फकत, शुक्रिया भाई अकील भाई, घर में आने वाला हर कोई मेहमान थोड़ी है। घर में आने वाला हर कोई मेहमान थोड़ी है। अरे लगा ले जो फकत टोपी, वो मुसलमान थोड़ी है। और शरीयत में दखल अंदाजियां करते हैं जो पागल, शरीयत में दखल अंदाजियां करते हैं जो पागल, न बोलेंगे जरा कुछ भी, ये हमारी शान थोड़ी है। शरीयत में दखल अंदाजियां करते हैं जो पागल, न बोलेंगे जरा कुछ भी, ये हमारी शान थोड़ी है। मेरे दोस्तों, एक शायर ने यूं कहा कि हमारे हाथ में देखो कोई शमशीर थोड़ी है, हमारे हाथ में देखो कोई शमशीर थोड़ी है। बयां करते हैं दर्द दिल, कोई तकरीर थोड़ी है। हमारे हाथ में देखो कोई शमशीर थोड़ी है। अरे बयां करते हैं दर्द दिल, कोई तकरीर थोड़ी है। इसे हिंदू मुसलमान दोनों ने मिलकर संवारा है, इसे हिंदू मुसलमान दोनों ने मिलकर संवारा है। अरे किसी के बाप की हिंदुस्तान जागीर थोड़ी है, इसे हिंदू मुसलमान दोनों ने मिलकर संवारा है। किसी के बाप की हिंदुस्तान जागीर थोड़ी है। यहीं से जवाब के चहीते शायर आली जनाब तारिक हाशिम, शुक्रिया भाई, सुल्तानपुरी के पास पहुंचता है कि यूं कहते हैं कि नचा दिया है अरे खैबर को सिर्फ 2 उंगलियों से, नचा दिया है खैबर को सिर्फ 2 उंगलियों से। अरे अली के जैसा कोई पहलवान थोड़ी है, नचा दिया है खैबर को सिर्फ 2 उंगलियों से। अरे अली के जैसा कोई पहलवान थोड़ी है। आइए हजरत आपकी समाप्त करवा दे आली जनाब तारिक हाशिम सुल्तानपुरी। मोहतरम दोस्त जनाब शाहिद दस्तवी साहब, इन्होंने मेरे शेर को चुना और मुंतखब करके मुझे मदऊ किया। वो शेर कुछ गलत हो गया, कुछ इस तरीके से है, नचा दिया तेरे खैबर को सिर्फ उंगली से, अली के जैसा कोई पहलवान थोड़ी है, बहुत अली के जैसा कोई पहलवान थोड़ी। बहुत बहुत शुक्रिया हाज़िरीन गिरामी। आइए हजरात, कुछ सुनने और सुनाने से कबल हम और आप मिलकर बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में दुरूद पाक का हदिया पेश करें और पढ़े या रब्बी सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम। कबूलियत का वक्त है, नाते पाक के चंद नशात पढ़ता हूँ। थोड़ा सा अगर मुझे भी दुआएं देंगे तो इंशाअल्लाह कुछ सुनाने की हिम्मत और जुर्रत करूंगा। अपने बड़े मोहतरम दोस्त जनाब असद दस्तवी साहब और बहुत ही करम फरमा दोस्त जनाब असद आजमी साहब, इन दोनों की तवज्जुहात, इन दोनों की इनायत और दुआएं अता करें भाई, अता करें। बहुत बहुत शुक्रिया। हबीबे हबीबे इलाही जवान में के आका, रसूलों के बनकर इमाम आए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का। ये जितने भी हजरात तशरीफ फरमाए, चंद हजरात नहीं है, मेरे लिए बहुत ही कीमती है। ये पेवर देसी घी है, तो समझता हूँ मेरे हिस्से में जो कुछ भी है आप बहुत ही कीमती है, पेश करता हूँ, अता करें। हबीबे इलाही जवान में के आका, रसूलों के बनकर इमाम रहे हैं कि हबीबे इलाही
شاہ خیر الانام رہے زندہ باد پہ شہنشاہ خیر الانام رہے ہیں۔ اور اہل اسٹیج کی پوری توجہ سے عطا کرے تاریخ حاصل ہے۔ سرے حس جس بات دیکھیں گے آقا چمکدار پیشانیاں امتی کی، سرے حسب جس بات دیکھیں گے آقا چمکدار پیشانیاں امتی کی، سرے حسب جس بات دیکھیں گے آقا چمکدار پیشانیاں امتی کی، شہنشاہ بطحا کہیں گے وہ دیکھو، شہنشاہ بطحا کہیں گے وہ دیکھو، غلامان خیر الانام رہے ہیں۔ قیمتی ہے، یہ 10 لاکھ کے برابر ہے، یقین جانیے اس وقت جو کچھ مل جائے بہت ہی قیمتی ہے۔ طارق بھائی وہ کتنا ہے؟ 10 ہے، 20 ہے، 50 ہے، کتنا ہے؟ 10 لاکھ ہے نا، 10 روپے 10 ہے نا۔ لیکن میں ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں کہ شاعری کو سپورٹ دیتا ہے، شاعری کو سپورٹ دیتا ہے۔ سنو دوستو، شعر بہت اچھا انشاءاللہ آپ بچیں گے۔ شاعری کو سپورٹ دیتا ہے، ارے حوصلہ دستہ لوٹ دیتا ہے، شاعری کو سپورٹ دیتا ہے، ارے حوصلہ دستہ لوٹ دیتا ہے، بس وہی کامیاب ہوتا ہے شاعر مجمع جس کو اوڑھ دیتا ہے، بس وہی کامیاب۔ بہت بہت شکریہ آپ کی محبت، مجمع جس کو اوڑھ دیتا ہے۔ حالات حاضرات پڑھ سکتا ہوں اور حکم بھی ہے، جو ہوگا دیکھا جائے گا، لیکن میں چاہتا ہوں حضرات گرامی یہ قبولیت کا وقت ہے اور یہ تاریخی مشاعرہ ہوا۔ ہندوستان کے جتنے بھی مشہور و معروف شعراء کرام ہیں وہ آج کی آپ کی اسٹیج پر موجود ہیں، اور میں مبارکباد دیتا ہوں آپ کی سماعت کو کہ آپ جیسی سماعت ابھی بھی برقرار ہے۔ بڑے اچھے انداز سے سنیں پیش کرتا ہوں مطلب نعت پاک کا۔ اگر نعت پاک کا مصرع لگے تو اس طالب علم کو دعاؤں سے نوازیے گا۔ پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے، میرا عشق اور یہ میرا مطلب آتا کریں طارق عاشق بھائی۔ میرا عشق خیر بشر اللہ اللہ، میرا عشق خیر، یہ میری نعت پاک بہت مقبول ہے، پیش کرتا ہوں توجہ کے ساتھ ملاحظہ فرمائے۔ مجھے امید ہے جتنے حفاظ کرام اور علماء کرام یہاں تشریف فرما ہے دعاؤں سے نوازوں میں پیش کرتا ہوں سب بھائی آپ کے حوالے سے ملاحظہ فرمائے۔ میرا عشق خیر بشر اللہ اللہ، میرا عشق خیر، میرا عشق خیر، میرا عشق خیر بشر اللہ، ملا دید دل، ملا دید دل، معتبر اور حسن مطلب تمام شعراء کرام کی جانب سے اور ہمارے محترم دوست جناب قاضی سبیلوی تشریف فرما ہے، انشاءاللہ وہ بھی آپ کی سماعتوں تک پہنچیں گے، ان کی توجہ اور یہ حسن مطلب پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں۔ ہے شش در گھر دیدہ ور اللہ اللہ، ہے شش در گھر کے، ہے شش در گھر کے، ششتر ہر کبیدہ اللہ، ہوا کیسے شکل قمر اللہ، ہوا کیسے شکل، بہت اچھے ہیں تاریخ کیسے شکل قمر اللہ، ملا کر دل۔ بہت ہی پیارا شعر پڑھتا ہوں دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائے۔ نہ کیوں ہو بھلا تخت بلتی سے طیبہ، نہ کیوں ہو بھلا،
نہ کیوں ہو بھلا تخت بلقیس سے پیدا نہ کیوں ہو بھلا نہ کیوں ہو بھلا نہ کیوں ہو بھلا تخت بلقیس سے پیدا کسی دیتے ہیں کسی دیتے ہیں تاجور اللہ اللہ میرا ہے اس کے خیر بشر اللہ اللہ میرا ہے اس کے خیر تاریخی شعر علماء کرام کی دعائیں چاہتے ہیں پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں روا کہہ دے جو نیل روا کہہ دے جو نیل تو صرف خط سے روا کہہ دے جو نیل کہ روا کہہ دے جو نہیں کوئی ایسا نہیں کوئی ایسا عمر اللہ اللہ نہیں کوئی ایسا عمر اللہ اللہ نہیں کوئی ایسا بہت ہی قیمتی سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اور یہ میرا شعر پڑھتا ہوں دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں ملے جس کو قرآن داد شہادت ملے جس کو قرآن ملے جس کو قرآن ملے جس کو قرآن سے داد شہادت ہے عثمان سا ہے عثمان سا کس کا سر اللہ اللہ میرا ہے اس کے خیر بشر اللہ اللہ میرا ہے اس کے خیر اور تمامی سامعین کی پوری توجہ اور وقت کی ضرورت طالب حاصل کرنے ہاتھ ملاحظہ فرمائے ضرورت ہے اسلام کو پھر اہلی کی ضرورت ہے اسلام ضرورت اسلام کو پھر اہلی کی ضرورت اسلام کی ضرورت اسلام ضرورت ہے اسلام کو پھر اہلی کی ہو خیر شکن ہو خیر شکن باہنر اللہ اللہ میرا اس کے خیر بشر اللہ اللہ میرا اس کے خیر کچھ اشعار اس نعت پاک کے باقی ہے میں ایک بہت تاریخ راشد یہی سنجیدگی میرے لیے کامیابی یہ ہمارے نجم حسن صاحب پرتاپ گڑھی سفیان پرتاپ گڑھی صاحب کے چچا ہیں انہوں نے حکم دیا ہے جو ہوگا دیکھا جائے گا اس میں ان کو پڑھیے میں مقطع پڑھتا ہوں سنات پاک کا اگر اچھا لگ جائے تو واقعی دعاؤں سے نوازے گا پیش کرتا ہوں بڑی امید کے ساتھ مقطع پڑھتا ہوں لہذا فرمائیں لکھا جب بھی تارے تمامی نے نعت محمد لکھا جب تارک نے نعت محمد لکھا جب تارک لکھا جب تارک لکھا جب تارک نے نعت محمد تو شامل تکونے تو شامل تکونے جگر اللہ اللہ تو شامل تکونے بہت بہت